अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अयाज अकबर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज हम अपने वीलॉग में दो इम्पॉर्टेंट चीज़ों पे बात करेंगे। दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो इसलिए इम्पॉर्टेंट हैं कि एक मारूफ एंकर हैं, यूट्यूबर हैं इमरान रियाज साहब। वो खैबर पख्तूनख्वा गए थे केपी, जो अली अमीन गंडापुर साहब पुरस्कार तौर पर 26 घंटे गायब रहे। एक मरतबा फिर इससे पहले भी वो गायब रहे, तो उसकी जांच के लिए गए थे कि जो स्टोरीज़ चल रही हैं उसमें कितनी हकीकत है। उस पे हमारा भी एक पॉइंट ऑफ व्यू था, आपने सुना। एक तो उस पे हम बात करेंगे, दूसरा जो हमारी अपनी स्टोरी थी, अली अमीन गंडापुर साहब किधर थे, कहाँ थे और उनके साथ हुआ क्या, वो भी मेरे पास एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। और तीसरी हम बात करेंगे जो आईनी तरामीम के हवाले से हुकूमत ने अपना गेम प्लान तैयार किया, उस पर थोड़ी सी हम ज़रूर बात करेंगे। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक कर लें, वीडियो पसंद आती हो तो शेयर कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं, एक एंकर हैं इमरान रियाज साहब और यूट्यूबर, आजकल एंकर नहीं है बल्कि यूट्यूबर हैं। बड़े प्रो पीटीआई वो अपने प्रोग्राम्स करते हैं और बड़ा एक अपना एक उनका एक एंगल है, और अपना एक वो मतलब एक बिल्कुल आउटराइटली कह सकता हूँ कि वो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं। हमेशा पीटीआई के अगेंस्ट वाली कुव्वतों को वो आड़े हाथों लेते हैं। उनके प्रोग्राम्स सैकड़ों के हिसाब से यूट्यूब पे मौजूद हैं, उसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उनकी लाइन क्या है। खैर, वो उनका अपना एक पर्सनल मैटर है, वो जो भी करे। लेकिन उनके साथ हुआ क्या? जिस पार्टी के वो सबसे बड़े सपोर्टर हैं, उसी पार्टी के लोगों ने उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया। और हमारे पास इत्तलात ये भी हैं कि शायद उनको फ़िज़िकली अब्यूज़ किया गया। एक तो मुँह मारी या तल्ख़ कलामी तो अपनी बात है, लेकिन उनको फ़िज़िकली अब्यूज़ किया गया और उनको फिर वहाँ से निकाल दिया गया। स्टोरी कुछ यूँ है कि जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने एहतजाज की कॉल दी थी, आपको मालूम है, जुमे के दिन। और उसके बाद फिर वो जो हजूम था वो एक रात उन्होंने मोटरवे पे स्टे किया, फिर उसके बाद वो इस्लामाबाद आ गए। फिर अली अमीन गंडापुर साहब अचानक जो है वो मोटरवे से गायब हुए और चाइना चौक में नमूदार हुए। नमूदार होने के बाद वो केपी हाउस चले गए। केपी हाउस के बाद फिर मुतज़ाद किस्म की इत्तलात आती रहीं। हमने ये खबर दी कि वो अरेस्ट हो गए, कुछ लोग कहते हैं कि जी वो रूपोश हो गए थे। फिर वो अचानक 26 घंटे के बाद प्रोविंशियल असेंबली खैबर पख्तूनख्वा में सामने आते हैं और फिर वो कहते हैं कि जी मैं तो खुद छुप के चला गया था किसी जगह पर। तो कुछ मुख्तलिफ़ चीज़ें की मुख्तलिफ़ नौइयत की चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। अच्छा जी, तो फिर इस पे मुख्तलिफ़ चीज़ें चली। कोई कहता है गिरफ़्तार है, कोई कहता है जी एस्टेब्लिशमेंट के पास था, कोई कहता है किसके पास था। तो इमरान रियाज साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए, वहाँ पर केपी सीएम सेक्रेटेरिएट चले गए और उन्होंने कहा कि क्यों ना अली अमीन गंडापुर साहब से मुलाकात की जाए। तो उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब से मुलाकात की, बात हुई। उसके बाद बैरिस्टर सैफ़ भी वहाँ पर आ गए। अली अमीन साहब उठ के वहाँ से चले गए और बैरिस्टर सैफ़ के साथ उनका कोई मुँह मारी हुई किसी बात के हवाले से। जब मुँह मारी उनकी हुई इस बात पे, तो हमारे पास इत्तलात ये हैं कि बैरिस्टर सैफ़ साहब ने कुछ वहाँ पे लोग मौजूद थे जिन्होंने फिर इमरान रियाज साहब को मिस हैंडल किया, उनको फ़िज़िकली अब्यूज़ किया और वहाँ से फिर उनको निकाल दिया। कुछ इत्तलात ये भी आ रही हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उन्होंने फिर उनके पास चले गए, उन्होंने सुलह भी करवा दी। लेकिन कुछ इत्तलात ये है कि शायद उनको फ़िज़िकली जो अब्यूज़ किया गया अली अमीन गंडापुर साहब के कहने पे किया गया। ये भी एक मुतज़ाद स्टेटमेंट आ रही हैं। हमारे पास भी इत्तलात यही हैं कि इमरान रियाज साहब को मिस हैंडल किया गया। मैं इस डिटेल में नहीं जाता, कोई कहता है चिपेड़े पड़ी हैं, कोई क्या। खैर, मुझे तो इसका नहीं पता कि चिपेड़े पड़ी हैं कि नहीं पड़ी, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि उनको मिस हैंडल किया गया, फ़िज़िकली मिस हैंडल किया गया। मैं इसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, बड़ा मोहतात तरीके से। सोफिस्टिकेटेड वर्ड यूज़ करना चाहिए ना, क्योंकि हम सारा बेसिकली तो ये पूरे इंटरनेशनल चीज़ जा रही है, हर बंदा देख रहा है, तो हमें वो मोहतात अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए। इसलिए मैं मोहताज़ अल्फाज ही इस्तेमाल कर रहा हूँ कि उनको फ़िज़िकली अब्यूज़ किया गया या मिस हैंडल किया गया। तो मुझे सिर्फ इस चीज़ पे है कि यार इमरान रियाज ने तो बेचारे ने आपकी खातिर अगवा हुआ, टॉर्चर से आपकी खातिर उस बंदे ने एक एंगल लिया, एक लाइन ले ली और उनको आज तक बाहर नहीं जा सकते, उनको एयरपोर्ट पर रोका जाता है और उसी पार्टी ने आके इमरान रियाज को जो है वो मिस हैंडल कर लिया। तो मैं हैरान हूँ
کہ اتنا تو بندہ دیکھتا ہے، کہتے ہیں وہ چڑیل بھی ساتھ گھر چھوڑ کے جاتی ہے تو کم از کم اس کی خیال کر لیتے، اگر اس نے کوئی بری بات کی بھی تھی تو کم از کم آپ لوگوں کو اس کو مس ہینڈل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں تو علی امین گنڈا پور صاحب سے بھی مخاطب ہوں اور بیرسٹر سیف صاحب سے بھی مخاطب ہوں کہ بیرسٹر صاحب، ایک آپ کا اتنا بڑا سپورٹر، آپ کی پارٹی کا اتنا بڑا علمبردار، آپ کا اتنا بڑا اسپوکس مین، آپ کا اتنا بڑا شدائی، آپ کی پارٹی کا اتنا بڑا جو ہے نا وہ نیریٹو پھیلانے والا آدمی، اس کو آپ نے مس ہینڈل کر لیا۔ میں تو حیران ہوں یار، آپ تو کسی کو نہیں بخشیں گے، اگر آپ نے عمران ریاض کو نہیں چھوڑا تو مجھے اور کسی اور زاہد بکر کو کیا چھوڑیں گے؟ تو بھائی جان یہ سٹوری ہے کہ عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ پھر وہاں سے واپس آ گئے، تو پھر لوگوں نے عمران ریاض سے رابطہ بھی کیا، ہم نے بھی کوشش کی لیکن ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ لیکن ہم نے کے پی میں ایک دو بندوں سے رابطہ کیا، ان کا یہ کہنا تھا کہ بالکل عمران ریاض صاحب آئے تھے اور یہ معاملہ ہوا ہے اور بڑے غصے سے وہاں سے گئے ہیں اور ان کو باضابطہ طور پر ان کو وہاں سے نکالا گیا۔ میں وہ الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کہ کس طریقے سے نکالا گیا، لیکن نکالا گیا۔ مجھے افسوس ہے، وہ ایک اچھے صحافی رہے ہیں، ابھی تو یوٹیوبر ہیں، صحافی نہیں ہیں، تو مجھے تو اس چیز کے اوپر تھوڑا سا افسوس بھی ہے کہ یار نہیں کرنا چاہیے تھا آپ لوگوں کو، کم از کم آپ کا اتنا بڑا سپورٹر ہے جس نے آپ کے لیے مارے کھائی ہیں، تشدد سے ہیں، الٹا لٹکے رہے، باہر نہیں جا سکتے، ان کی فیملی کے لیے مسائل ہیں، ان کے لیے مسائل ہیں، ان کو بھی آپ لوگوں نے جو ہے نا نہیں بخشا۔ خیر، ایک تو یہ سٹوری تھی۔ دوسری سٹوری میرے پاس یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب، کیونکہ میں نے سٹوری دی تھی جیو پہ کہ وہ اریسٹ ہوئے تھے اور اریسٹ ہونے کے بعد یعنی حراست میں لیا تھا کوئی کیا کہتا ہے، تو ان کے بعد وہ بڑے گھر چلے گئے، تو بڑے گھر کے مہمان رہے۔ اب میرے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو جو موبائل تھا نا، وہ موبائل ان سے لے لیا گیا ہے اور انہوں نے ان کے پاس اب وہ موبائل نہیں ہے۔ اب اس موبائل میں سے کیا کیا نکلتا ہے یہ تو ابھی بڑے لوگ ہی بتائیں گے، بڑے لوگوں سے مراد آپ سمجھ گئے ہوں گے، کیونکہ جن کے وہ مہمان تھے، جہاں پر ان کی خاطر مدارت کی گئی، ان سے گپ شپ لگائی گئی، ان کی خدمت کی گئی، ان کو عیاشی کرائی گئی، انہی لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں کہ ان سے موبائل لے لیا گیا ہے اور میری اطلاعات کے مطابق موبائل ان کے پاس ہے۔ اب علی امین گنڈا پور صاحب کے پاس جو اپنا نمبر تھا، وہ ان کے پاس ایک اسپین کا واٹس اپ نمبر تھا جو اب وہ بند ہو چکا ہے۔ تو موبائل میں سے کیا کیا نکلے گا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، ان کا کس کس سے رابطہ ہے، اور جو لوگ کہتے تھے کہ بانی پی ٹی آئی سے موبائل پہ ان کا رابطہ ہے، کس کس کے میسیج آتے ہیں، وہ تمام چیزیں اب سامنے آ جائیں گی، اور جب سامنے آئیں گی تو پھر باقی چیزیں بھی کھلتی رہیں گی۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب اپنے موبائل سے محروم ہو چکے ہیں اس وقت۔ میرے پاس اطلاعات یہی ہیں کہ جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ یہاں سے گئے، مری سے پتہ نہیں کدھر چلے گئے، ادھر سے اٹھ کے کہیں اور چلے گئے، تو ان کے لیے اطلاع یہ ہے کہ بھائی جان وہ ادھر ہی تھے اور انہوں نے ہی ان کو پھر ادھر پشاور ڈراپ کرایا ہے، اور اس کے بعد پھر پشاور کے بعد پھر اب ان سے موبائل ان کے پاس نہیں ہے، اور وہ صحیح کہہ رہے تھے کہ میرے پاس جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں ہے، وہ جیبیں بھی دکھا رہے تھے، تو ان کے پاس واقعی نہ روپیہ تھا اور نہ ان کے پاس موبائل ہے، تو موبائل ان سے لے لیا گیا۔ تو دوسری سٹوری یہ ہے۔ تیسری سٹوری یہ ہے کہ حکومت نے اپنا سارا ہوم ورک مکمل کر لیا آئینی ترامیم کے حوالے سے، اور یہ ایس سی او اجلاس سے پہلے یا ایس سی او اجلاس کے فوری بعد یہ آئینی ترمیم آ جائے گی، اور ججز والا جو معاملہ ہے وہ بھی اپنے منطقی انجام تک پہنچ جائے گا۔ اب کوشش تو کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف والے، کل مولانا صاحب کے پاس گئے ہیں بیرسٹر گور صاحب، انہوں نے ان کو اپنی ترامیم بھی بتائی ہیں، لیکن شرط یہی ہے کہ ترامیم اگر آپ نے لانی ہے تو یہ آپ 23 یا 24 اکتوبر کے بعد، جب چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسی صاحب ریٹائر ہو جائیں گے، تو اس کے بعد یہ ترمیم ہم اس کے حق میں آئیں گے، اس سے پہلے اس کو روکیں۔ تو مولانا صاحب نے ان کو کہا ہے کہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن مولانا صاحب اپنی کمٹمنٹ دے کے آ گئے ہیں زرداری صاحب کو، نواز شریف صاحب کو، پرائم منسٹر صاحب کو، کہ وہ ان کے ساتھ دینے جا رہے ہیں، اور جیسی ایس سی او ختم ہوگی، میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ ایس سی او سے پہلے بھی ہو سکتی ہے، لیکن موسٹ پروبلی اگر پہلے نہ ہوئی تو ایس سی او کی فوری بعد ضروری ترمیم آ جائے گی، اور جو جس شکل میں سامنے آئی تھی اسی شکل میں اس کو منظور کیا جا رہا ہے، جس کے اندر ججز کی تعیناتی ہے، ججز کے پوسٹنگ ٹرانسفرز ہیں، عمر بڑھا رہے ہیں ججز کی، پھر ایک آئینی عدالت جو بننے جا رہی ہے سپریم کورٹ کے ساتھ، تو یہ تمام معاملے جو ہیں وہ اس کے اندر موجود ہوں گے، اور پھر کچھ اپنی 2-4-6 چیزیں مولانا صاحب نے بھی ایڈ کرائی ہیں، وہ بھی ایڈ ہو جائیں گی، تو کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ تو یہ بھی سارا معاملہ سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے، اور ابھی تک جو مخصوص نشستیں ہیں، سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اس کے اوپر ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، نہ وہ عمل درآمد اس کے اوپر ہوگا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اسپیکر نیشنل اسمبلی نے خط بھی لکھا ہے کہ آپ فوری طور پر جو ہے وہ ان نشستوں کو فل کریں اور ان پہ نوٹیفائی کریں تمام لوگوں کو۔ تو یہ بھی نورہ کشتی چل رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ کس حد تک بیٹھتا ہے، لیکن مجھے افسوس عمران ریاض صاحب کا ہے کہ ان کے ساتھ بہت برا کیا انہوں نے، اور میں کہتا ہوں کہ معافی بھی مانگ لیں تو وہ پھر بھی جو ہے وہ کم ہے،
اور نہیں کرنا چاہیے تھا اپنے اتنے لیے بڑے ووٹر اور سپورٹر کے لیے. تو پی ٹی آئی والوں سے ڈر کے رہنا چاہیے، وہ کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو آج کل کی اتنے تھا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں، ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کیجیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.